अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर उस्मान ने उमर बे को तोगाई से बचा लिया था और अगले सीन में उस्मान और उमर बे जंगल में खड़े बातें कर रहे थे। इस किस्त के आगाज़ में गुंदूज़ उस्मान और उमर बे के पास आ जाता है और उस्मान से कहता है मुझे अभी अपने कुछ सिपाहियों के साथ कबीले जाना होगा। उस्मान कहता है फ़ौरन जाएँ भाई, मैं अब आपके सिवा किसी पर भरोसा नहीं कर सकता। आप जाएँ, मैं ज़ाती तौर पर ख़ुद उमर साहिब को कबीले में लाऊँगा। उमर बे उस्मान के सिपाहियों की तारीफ़ करते हुए कहते हैं सलामत रहो बहादुर जंगजुओ, आपने हमें अकेला नहीं छोड़ा। ये सुनकर उस्मान के तमाम सिपाही अपने सीनों पर हाथ रख लेते हैं। गुंदूज़ कहता है तनाज़ात आर्जी हैं उमर साहिब, और जो मुस्तकिल है वो हमारा भाईचारा है। इसके बाद गुंदूज़ कुछ सिपाहियों को लेकर कबीले की तरफ चला जाता है। इसके बाद उस्मान और उमर बे भी अपने दो सिपाहियों के साथ कबीले की तरफ चल पड़ते हैं। दूसरी तरफ मलून खातून सरदारी खेमे से बाहर आते हुए अपने खास सिपाही से कहती है सिपाहियों को इकट्ठा करो, हम हर कबीले, किले और जंगल में बाबा को तलाश करेंगे। ये सुनकर मलून का सिपाही वहाँ से चला जाता है तो मलून अलाजा से पूछती है क्या यहाँ कोई सिपाही है जो मेरे बाबा का सुराग लगा सके। अलाजा कहती है बदकिस्मती से हमारे सिपाही नहीं जानते कि हमारे सरदार कहाँ हैं। उन्होंने आस पास तलाश किया लेकिन उन्हें कोई सुराग नहीं मिला। ये सुनकर मलून खुद कलामी करते हुए कहती है बाबा आप कहाँ हैं। इसी दौरान उस्मान उमर बे को लेकर कबीले में पहुँच जाते हैं। मलहुन उमर बे को देखती है तो हैरानगी और खुशी के मिले जुले तासरात ज़ाहिर करती है। मलहुन उमर बे के पास आकर कहती है बाबा आप कहाँ थे, हम परेशान हो गए। उमर बे कहते हैं उस्मान साहिब हमारे मेहमान हैं, हम अंदर जाकर बात करते हैं। इसके बाद उमर बे और उस्मान सरदारी खेमे की तरफ चले जाते हैं। उस्मान और उमर बे जब सरदारी खेमे के अंदर पहुंचते हैं तो मलून भी उनके पीछे आ जाती है। इसके बाद वो तीनों अपनी अपनी जगह पर बैठ जाते हैं। उमर बे मलून से कहते हैं मैं तोगाई से मिलने गया था। मलहुन परेशानी के आलम में पूछती है बाबा आपने ऐसा क्यों किया, आप उस कमीने पर भरोसा कैसे कर सकते हैं, क्या आप नहीं जानते कि वो आपको कत्ल करना चाहता है। उमर बे कहते हैं मैं जानता हूँ लेकिन मैं अपनी गलती की अदायगी करना चाहता था। मलून हैरानगी से पूछती है क्या आप खुद चलकर मौत की तरफ गए हजूर। उमर बे कहते हैं मैं नहीं चाहता था कि मासूम लोगों को मेरी वजह से तकलीफ हो। उमर बे उस्मान की तरफ देखते हुए मलून को बताते हैं जब तोगाई मुझे मारने वाला था तो इसी दौरान उस्मान साहिब पहुंच आए और इन्होंने मुझे बड़े फ़ख्र से बचा लिया। ये सुनकर मलून उस्मान का शुक्रिया अदा करती है और कहती है हम पर आपका कर्ज बढ़ गया है। उस्मान कहता है मैंने अपना फ़र्ज़ अदा किया, अब इस बारे में बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। उस्मान कहते हैं तोगाई के साथ मुआहदा थोड़ी देर के लिए बहाल हो गया है, अब वक्त है कि हम अपने मुस्तकबिल के बारे में बात करें। मलहुन उमर बे से पूछती है हम क्या आप भी हिजरत करेंगे। उस्मान अपना हाथ खड़ा करता है और कहता है नहीं, अब हम साथ हैं, कोई भी एक दूसरे को नहीं छोड़ेगा। उमर बे मलून से कहते हैं उस्मान साहिब ठीक कह रहे हैं बेटी, अब हम मज़ीद जुदा नहीं होंगे। उमर बे उस्मान की तरफ देखते हुए कहते हैं ये साफ ज़ाहिर है जिस पर तुर्क का मुस्तकबिल मुनस्सिर है वो उस्मान साहिब ही हैं। उमर बे कहते हैं चलें अब उस बारे में बात करते हैं जो मेरे शेख ने शादी के बारे में कही। उमर बे कहते हैं मलून खातून सिर्फ मेरी बेटी नहीं है बल्कि मेरा दस्ते बाजू है, इसने कबीले का बोझ उठाया और जहाँ इसकी ज़रूरत पड़ी ये लड़ पड़ी। इसका शादी करना और यहाँ से जाना यकीनन हमारे कबीले को कमज़ोर करता है, अलबत्ता इन्हें एक न एक दिन शादी करके जाना ही है। उमर बे कहते हैं क्या वो दिन आ गया है, क्या मैं इसके लिए तैयार हूँ। मैं नहीं जानता, मुझे लगता है मैं इसके लिए कभी भी तैयार नहीं हूँगा। उमर बे उस्मान से कहते हैं उस्मान साहिब अगर आप मेरी मंजूरी का इंतज़ार ना करें तो ये आपके लिए बेहतर होगा। अगर आप मेरी बेटी मलून खातून से शादी करना चाहते हैं तो ये मेरे लिए एजाज़ की बात होगी। इसके बाद उमर बे मलून से पूछते हैं अब तुम बताओ मलून, क्या आप उस्मान साहिब से शादी करना चाहती हैं। मलून कहती है बाबा आपने उस्मान से कहा कि अगर आप मेरी बेटी से शादी करते हैं तो ये मेरे लिए एजाज़ होगा, लेकिन उस्मान साहिब शादीशुदा हैं, इनके पास पहले ही खेमे में मुंतज़िर खातून है। आप लोग दो कबाइल को मुत्तहिद करने की बात करते हैं लेकिन आप लोग दो ख़वातीन के एक साथ रहने के बारे में बात नहीं करते। ये सुनकर उस्मान हैरानी से मलून खातून की तरफ देखता है तो मलून कहती है ज़ाहिर है बाला खातून ने कुर्बानी दी और इस फैसले को कबूल किया। अगर बाला दो कबीलों के इत्तेहाद की खातिर कुर्बानी दे सकती है तो मैं भी उस्मान साहिब से शादी करने के लिए तैयार हूँ। मलहुन उस्मान से कहती है लेकिन मुझे बताएं उस्मान साहिब आप किस तरह इंसाफ को यकीनी बनाएंगे। उस्मान कहते हैं मेरी पहली खातून और मेरे वारिस की माँ अलग खेमे में रहेगी, उनकी आमदनी अलग होगी, वो ख़वातीन जो उनके लिए काम करेंगी उनका भी इंतखाब किया जाएगा। उस्मान अपना हाथ बुलंद करते हुए कहते हैं लेकिन दोनों ख़वातीन में से कोई भी किसी पर हुक्म नहीं चलाएगी। मलून पूछती है बाला खातून का मेरे साथ रद्द-ए-अमल क्या होगा। उस्मान कहते हैं अपनी शौहर की दूसरी बीवी को तस्लीम करना मुश्किल होता है लेकिन बाला खातून आपकी इज़्ज़त करेंगी और आपसे भी इज़्ज़त की तवक्को रखेंगी। मलहुन पूछती है क्या शादी का वाहिद मकसद कबाइल का इत्तेहाद ही है या फिर इसके अलावा कोई और वजह भी है। उस्मान कहते हैं यकीनन एक और वजह भी है, काई के सरदार मुझसे वारिस की तवक्को करते हैं और वो चाहते हैं कि मैं दोबारा शादी करूं, लेकिन मैंने मुस्तकबिल के काई सरदार की मां का मिलने का इंतज़ार किया। मलहुन पूछती है क्या अब आपने उसे ढूंढ लिया है उस्मान साहिब। ये सुनकर उस्मान मुस्कुराते हुए हाँ में सारे लाते हैं और कहते हैं मैंने उसे ढूंढ लिया है।
اس کے بعد عثمان اور ملون خاتون ایک دوسرے کے خیالوں میں گم ہو جاتے ہیں۔ اگلے سین میں 2 دن کے بعد کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ کائی قبیلے میں آسمان سے بارش برس رہی تھی۔ بالا اور گونچا خاتون سرداری خیمے کے سامنے کھڑی تھیں۔ اسی دوران کائی سپاہی ملون خاتون کا جہیز لے کر پہنچ جاتے ہیں۔ بھائی سنگر بالا کے پاس آ کر پوچھتا ہے، بالا خاتون دلہن کا جہیز کہاں رکھیں؟ بالا کہتی ہے، ہمارے سردار اور ملون خاتون جس خیمے میں رہیں گے یہ وہاں لے جاؤ بھائی سنگر۔ اس کے بعد بھائی سنگر اور باقی سپاہی سامان کو وہاں سے لے جاتے ہیں۔ یہاں بالا کا ایک خیال دکھایا جاتا ہے۔ پس منظر میں بالا عثمان سے کہتی ہے، آپ نے کہا کہ سب کچھ معمول پر آ گیا، یعنی عمر صاحب اور ان کا قبیلہ کہیں نہیں جائے گا۔ عثمان کہتے ہیں، وہ یہیں رہیں گے بالا۔ عمر صاحب دونوں قبائل کو متحد کرنے کے لیے یہ شادی کروانا چاہتے ہیں۔ بالا پوچھتی ہے، مگر آپ نے کیا جواب دیا؟ عثمان کہتے ہیں، شادی ہوگی بالا، تم شادی کی تیاریاں شروع کر دو۔ یہ کہہ کر عثمان اپنے خیمے میں چلا جاتا ہے، جبکہ بالا کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ فلیش بیک سین ختم ہوتا ہے تو بالا گونچا سے کہتی ہے، تم جہیز کے قافلے کی نگرانی کرو گونچا۔ گونچا بالا سے کہتی ہے، تم فکر مت کرو۔ یہ کہہ کر گونچا وہاں سے چلی جاتی ہے اور بالا کی آنکھوں سے آنسو نیچے گرنے لگتے ہیں۔ دوسری طرف عثمان شیخ ادیبالی کے پاس آتے ہیں تو شیخ ادیبالی کہتے ہیں، عثمان میرے رب نے آپ کو جو اختیار بخشا ہے تم نے وہ سب کچھ ثابت کر دکھایا عثمان۔ ہمارے ساتھ کیے گئے ایک وعدے پر اپنے سینے پر پتھر رکھ کر آپ نے اپنی محبت کی قربانی دے کر شادی کا فیصلہ کیا، اور ایسا فیصلہ صرف ایک معزز سردار ہی کر سکتا ہے، اور اس فیصلے کو اپنے سردار کی سلامتی کے بارے میں سوچنے والی خاتون ہی قبول کر سکتی ہے۔ شیخ ادیبالی کہتے ہیں، تم دونوں نے ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا۔ شیخ ادیبالی کہتے ہیں، کل ترک سرداران کی شمولیت کے ساتھ شادی ہوگی۔ شیخ ادیبالی کہتے ہیں، آپ نے یہ قربانی دے کر اپنے قبیلے کو ایک ریاست کی شکل دی ہے۔ عثمان کہتے ہیں، جہاد کے ذریعے فتح کی گئی تمام سرزمینوں کو محدود نہیں کیا جائے گا، اور ہمارے لوگ ہماری حکمرانی سے مطمئن ہوں گے۔ شیخ ادیبالی کہتے ہیں، آپ نے حق کی بات کی عثمان صاحب، اب سوغوت کے لیے آپ کا کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ عثمان کہتے ہیں، میں نے آس پاس کے شہروں سے ماہر معماروں کو بلایا ہے، وہ فوری طور پر کام شروع کر دیں گے۔ شیخ ادیبالی کہتے ہیں، لیکن یہ کام کرتے ہوئے آپ نے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں کا بھی خیال رکھنا ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سورج کی روشنی تمام مخلوقات پر برابر پھیلتی ہے، اور آپ نے بھی اپنا انصاف برابر بانٹنا ہے۔ عثمان کہتے ہیں، ہماری روایات سورج کی مانند ہیں جو تمام لوگوں کو روشن کریں گی۔ اس کے بعد عثمان اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہیں اور شیخ ادیبالی سے اجازت لے کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ عثمان باہر آتے ہیں تو بوران عثمان کو بتاتے ہوئے کہتا ہے، ہمیں بیلجک کے تیکفور کی طرف سے خبر موصول ہوئی ہے حضور، وہ جہاں گیا تھا وہاں سے واپس آ گیا۔ عثمان کہتے ہیں، اچھا میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، فوری طور پر میرا دعوت نامہ بھیجو۔ اس کے بعد عثمان گوگتوگ اور بوران کے ساتھ آگے کی طرف چلنے لگتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے، کیا آپ لوگوں نے سلطان مسعود کے امیر کو میرا دعوت نامہ بھیج دیا تھا؟ گوگتوگ کہتا ہے، امیر ارسلان راستے میں ہیں حضور، وہ یہیں آ رہے ہیں۔ چلتے چلتے وہ لوگ زویا کی دکان کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ عثمان زویا کے پھلوں کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے ان کی بہت اچھی طرح دیکھ بھال کی ہے۔ زویا کہتی ہے، میں نے آج صبح ہی چنے ہیں حضور۔ عثمان گوگتوگ کو حکم دیتے ہوئے کہتے ہیں، گوگتوگ شادی کے لیے تمام سبزیاں اور پھل اسی خاتون سے ہی خریدیں۔ یہ کہہ کر عثمان آگے کی طرف چلا جاتا ہے۔ گوگتوگ اور زویا مسلسل ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں تو بوران بھی معاملے کو سمجھ جاتا ہے اور وہ بھی مسکرا کر آگے کی طرف چلا جاتا ہے۔ جارکتائی اور آئیگل بھی گوگتوگ کو تنگ کرنے کے بعد آگے چلے جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد گوگتوگ زویا سے کہتا ہے، اگر ہم یہ سب پھل خرید لیں پھر بھی کافی نہیں ہوگا۔ زویا حیرانگی ظاہر کرتی ہے اور کہتی ہے، یہاں مہینوں کا پھل دستیاب ہے، کیا شادی میں اتنے زیادہ لوگ آئیں گے؟ گوگتوگ مسکراتے ہوئے کہتا ہے، کیا آپ نے پہلے کبھی ترک شادی دیکھی ہے؟ لگتا ہے آپ کو نہیں پتہ کہ شادی عثمان صاحب کی ہے۔ زویا کہتی ہے، میں نے زندگی میں پہلے کبھی ترک شادی نہیں دیکھی۔ گوگتوگ کہتا ہے، آپ وہاں سامان لے کر آئیں گی، اور اگر آپ چاہیں تو آپ کئی خواتین کی مدد کرنے کے لیے قبیلے میں ٹھہر سکتی ہیں۔ زویا کہتی ہے، اگر ایسا ہے تو مجھے اچھا لگے گا۔ اس کے بعد گوگتوگ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ادھر عثمان کافی سارے تاجروں سے ملنے کے بعد بوران سے کہتا ہے، مجھے ایک اور آدمی سے ملنا ہے۔ دوسری طرف ملون خاتون کے خیمے میں شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ علاجہ ملون خاتون کی مدد کر رہی تھی۔ ملون ایک دوپٹہ اٹھاتی ہے اور اس کا بوسہ لینے کے بعد کہتی ہے، یہ میری امی جان کی میراث ہے۔ علاجہ کہتی ہے، میں بچپن سے ہی آپ کی رازدار ہوں۔ آپ پریشان نظر آ رہی ہیں ملون خاتون، مت چھپائیں اور مجھے بتائیں کہ آپ پریشان کیوں ہیں۔ ملون کہتی ہے، میں اپنے قبیلے اور اپنے فرض کو چھوڑنے والی ہوں علاجہ، میں اپنے بابا کا دایاں ہاتھ تھی، میں قبیلے کی تیز دھار تلوار تھی، اور اب میں یہ سب چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ علاجہ کہتی ہے، لیکن آپ عثمان صاحب کے پاس جا رہی ہو۔ ملون کہتی ہے، ان کے دل اور خیمے میں کوئی اور ہے۔ اس کے بعد ملون علاجہ سے پوچھتی ہے، مگر تم پریشان کیوں ہو؟ علاجہ کہتی ہے، آپ جا رہی ہیں، آپ کے بعد میرا کیا ہوگا؟ ملون کہتی ہے، فکر مت کرو علاجہ، تم بھی میرے ساتھ رہو گی، میں اپنے بچپن کی ساتھی کو کیسے چھوڑ کر جا سکتی ہوں؟
میں جہاں بھی جاؤں گی تم میرے ساتھ ہوگی۔ دوسری طرف توغائے کے ڈیرے پر منگول سپاہیوں کو سزا دی جا رہی تھی۔ ایک سپاہی کو توغائے کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو توغائے کہتا ہے غداری نے کالی روحوں کو جگا دیا ہے۔ توغائے اپنے سامنے موجود سپاہی کو ٹانگ مار کر نیچے گرا دیتا ہے اور پھر اپنی تلوار اس کی گردن میں گھونپ دیتا ہے۔ توغائے اسی طرح اپنے کافی سارے سپاہیوں کو مار چکا تھا۔ اس کے بعد ایک اور سپاہی کو پکڑ کر توغائے کے پاس لایا جاتا ہے۔ توغائے سپاہی سے پوچھتا ہے کیا یارگوجو کی خفیہ آنکھیں تم ہو؟ سپاہی کہتا ہے میں نہیں ہوں توغائے، میں نے تمہیں دھوکہ نہیں دیا۔ توغائے اپنی تلوار زمین میں گاڑ دیتا ہے اور سپاہی کی طرف بڑھتے ہوئے کہتا ہے میں تمہاری غدار آنکھیں نوچ لوں گا۔ اس کے بعد توغائے اس سپاہی کی آنکھیں دبانے لگتا ہے اور کہتا ہے میں تمہارا گوشت نوچ کر یارگوجو کو کھلا دوں گا۔ اس کے بعد توغائے اس سپاہی کو کئی زوردار مکے مارتا ہے۔ سپاہی جب بے ہوش ہو جاتا ہے تو توغائے اپنے آدمی سے کہتا ہے جب یہ ہوش میں آئے گا تو میں اس کی منحوس آنکھیں نوچ لوں گا۔ سارا منظر دیکھنے کے بعد جانوا اٹھ کر توغائے کے سامنے آ جاتا ہے اور کہتا ہے یہ سب بے گناہ ہیں۔ جانوا اپنی تلوار توغائے کو پیش کرتے ہوئے کہتا ہے یارگوجو تک خبریں پہنچانے والا میں ہوں۔ یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔